حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے خبر دی انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا آپ نے فرمایا کہ سیاہ دانوں میں ہر بیماری سے شفا ہے سوا سام کے بن شہاب نے کہا کہ سام موت ہے اور سیاہ دانا کلونجی کو کہتے ہیں صحیح بخاری حدیث نمبر 5688